ਤੇ ਕਲਾਮ ਦਾ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਵੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਔਰ ਪੂਰਾ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਸਮਾਂ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਅਕੀਦਾ ਜੀ زمین ساتھ میرے گھوم رہی ہے مستی میں میری عقل ابھی جھوم رہی ہے محشر میں ابھی محشر کی زمین ساتھ میرے گھوم رہی ہے مستی میں ابھی عقل میری جھوم رہی ہے میں نے تو محمد کا ابھی نام لیا ہے اللہ کی رحمت میرے لب چوم رہی ہے سنو اے اللہ یار نو پڑھ کے قاری صاحب اللہ یار نو پڑھ کے آنکھ سامنے بٹھا کے کی کہ اے سارا زمانہ اوہ ایک پاسے سمدنا فتدل فکانا کا بکاو سینی اولنا اے سارا زمانہ اوہ ایک پاسے حسنین دنانا ایک پاسے تسی کہنا ایک پاسے اوہ اے سارا زمانہ بولو اے سارا زمانہ ایک پاسے مل کے اے سارا زمانہ سارے نات خان بان جو مل کے کہنا اے سارا زمانہ ایک پاسے حسنین دنانا بے حد نے عجب کام کیا حد کر دی گنجائش تنقید سبھی رد کر دی شیر سماعت فرمائیے خود تو پردے میرا گنجائش تنقید سبھی رد کر دی اور خود تو پردے میرا خود کو دکھانے کے لیے سامنے تصویر محمد کر دے پھر کیا نہ کروا کہ اے سارا زمانہ ایک پاسے او حسنین دنانا